أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وظیفان آفیشیل کے پیارے ناظرین کرام السلام علیکم ناظرین کرام آج جو عمل ہم لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں یہ 19 رمضان مبارک کے مشکل خوشا وظائف ہیں جو آپ نے 19 رمضان کو ہر نماز کے بعد آپ نے کرنے ہیں تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم آپ کو ایک پورا رمضان جو ہم آپ کو ہر روزے کے ہر نماز کے بعد کے وظائف بتا رہے ہیں تو اسی حوالے سے آج 19 رمضان کی جو وظائف ہیں جو وہ لے کر ہم حاضر ہوئے ہیں تو ناظرین کرام ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں اور اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک کا پیج جو ہے وہ لازمی فالو کریں تو بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب تو سب سے پہلے جو ہے نماز فجر کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گا تو نماز فجر میں آپ نے تین بار جو ہے وہ یہ کلمات پڑھنے ہیں جو آپ کی اسکرین کو کرا رہے ہوں گے میں آپ کو ساتھ ساتھ ایک ایک بار پڑھ کے بھی سناؤں گا تو اور ساتھ میں آپ کی اسکرین کے اوپر جو ہے وہ اسکرین شاٹ بھی آپ لے سکتے ہیں آپ کی اسکرین کے اوپر لکھا بھی آ جائے گا جہاں سے آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں اور اس کو یاد اگر کرنا چاہیں تو یاد بھی کر سکتے ہیں ورنہ آپ ایسے ہی دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں تو نماز فجر کے بعد جو ہے تین بار جو پڑھنا ہے کلمات پڑھنے ہیں وہ یہ ہیں سنیے گا اللہم اغفرنی وارحمنی وعافنی وارزقنی واہدنی ایک بار پھر سنیے گا اللہم اغفرنی وارحمنی وعافنی وارزقنی واہدنی ٹھیک ہے تو یہ جو کلمات ہیں آپ نے تین بار پڑھنے ہیں نماز فجر کے بعد اور نماز ظہر کے بعد جو ہے وہ 21 بار آپ نے پڑھنا ہے ٹھیک ہے 21 بار یہ کلمات پڑھنے ہیں آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہے ہوں گے میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں سنیے گا رب تقبل توبتی واغسل اوبتی واجب دعوتی ایک بار پھر سنیے گا رب تقبل توبتی واغسل اوبتی واجب دعوتی ٹھیک ہے تو یہ جو کلمات ہیں آپ نے 21 بار پڑھنے ہیں نماز عصر کے بعد جو ہے آپ نے 23 بار یہ کلمات پڑھنے ہیں رب اغفر وارحم واہدنی سبیل اقوام ایک بار پھر سنیے گا رب اغفر وارحم واہدنی سبیل الاقوام ٹھیک ہے تو یہ آپ نے 23 بار پڑھنے ہیں اس کے بعد ناظرین کرام نماز مغرب کے بعد آپ نے تین بار جو ہے وہ یہ کلمات پڑھنے ہیں کون سے کلمات ہیں وہ سنیے گا قال ومن یقنت من رحمتہ ربہ الا الضالون ایک بار پھر سنیے گا قال ومن یقنت من رحمت ربہ الا الضالون یہ جو کلمات ہیں آپ نے تین بار پڑھنے ہیں نماز مغرب کے بعد اور آخر میں جو ہے وہ نماز تراویح کے بعد آپ نے 21 بار جو ہے وہ یہ کلمات پڑھنے ہیں کون سے کلمات ہیں آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہیں گے سنیے گا افلا اکون عبدا شکورا ایک بار پھر سنیے گا افلا اکون عبدا شکورا ٹھیک ہے تو یہ جو کلمات ہیں آپ نے نماز تراویح کے بعد 21 بار آپ نے پڑھنے ہیں تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کی سمجھ آ چکی ہوگی بہت ہی مختصر سی ویڈیو تھی تو آپ اسی طرح جو ہے وہ ہر نماز کے بعد یہ کلمات پڑھیں اپنے مشکلات کے لیے اپنے پریشانیوں کے لیے ٹھیک ہے ناظرین کرام یہ جو کلمات ہیں یہ جو وظائف ہم آپ کو بتا رہے ہیں یہ بڑے ہی مجرب وظائف ہیں ٹھیک ہے تو آپ ان وظائف کو ہر نماز کے بعد لازمی پڑھیے گا تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں میں ملتا ہوں آپ سے کسی اور ویڈیو میں تب تک اجازت دیں اللہ حافظ